बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान के अंदर दरियाए अबासीन है, जिसका नाम बाद में बदल के दरियाए सिंध रख दिया गया। उसकी एक अपनी तहजीब है, और ख़ास तौर पे जब वो दाखिल होता है मैदानी इलाके के अंदर, और उसके जो ट्रिब्यूटरीज दरिया हैं वो जब इस मैदानी इलाके में दाखिल होते हैं तो उनको पंज आब यानी कि पंजाब कहा जाता है। वहाँ के तहजीब है, कल्चर है, और इंसानियत की तारीख जहाँ से मिलती है, तब से यहाँ पे लोग शहरों में, देहातों में, गाँव में बसते हुए आपको नज़र आते। जब कोई लोग रहते हैं तो उनकी रहतल की कुछ रवायात होती। आज मैं थोड़ा सा इसको टच करना चाह रहा हूँ, आपको मज़ा आए। मसलन मैं जिस इलाके के अंदर, जो सेंट्रल पंजाब इस वक्त कहलाता है, साहिवाल का इलाका, जहाँ पे मेरी पैदाइश या तलीम तरबियत हुई या मेरा बचपन गुजरा या इब्तदाई दिन गुजरे, वहाँ पे कुछ रवायात, बड़ी खूबसूरत रवायत है। मैं आज एक दो का जिक्र करना चाह रहा हूँ। मसलन अल्लाह किसी के घर में खुशी दिखाए तो अगर बेटा है तो ये जो अरेंड होता है, श्री इसको कहते हैं हमारी लोकल लैंग्वेज के अंदर, श्री के पत्ते जो है उनके गुच्छे बना के बाकायदा सेहरे की शक्ल के अंदर, अगर बेटा हो तो पूरे घर के सामने बांधे जाते हैं, तो अगर बेटी हो तो फिर सिर्फ साइडों पे ऐसे करके वो साइडों पे बांध दिए जाते हैं। तो ये एक इंडिकेशन होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस घर के अंदर खुशी दिखाई। फिर हर मौके का एक अपना तमल्लक है, जिसको कहना चाहिए। हर मौके का एक अपना बहाना है मोहब्बतों को बढ़ाने का, जोड़ने का। मतलब कि भाई जब ब्याहने के लिए घोड़ी पे बैठता है तो घोड़ी पे बिठा के बहनें जो हैं फिर उससे लाग मांगती हैं, इसको लाग कहा जाता है। लाग देता है और फिर वो घर से निकलता है, ठीक है। इसी तरह इसी को थोड़ा सा हम आगे लेके चलते हैं। इस तरह जब घर बनता है, कोई भाई अगर घर बना रहा है तो उस बहन या बेटी जो है वो एक हार लेके आता। अच्छा, हमने जब पहला घर खरीदा तो मेरे बचपन की बात है, मैं अभी स्कूल शायद नहीं जाता था, हाँ, तो उस घर की छत जो थी वो बाले उसको कहते हैं, वो लकड़ी की थी, लकड़ी के वो बाले उसके ऊपर चुने हुए थे, ऊपर सिरकियां थी। एक बाले के अंदर ना एक हार लटक रहा था, और वो हार आर्टिफिशियल था, ज़ाहिर आर्टिफिशियल था तो इतना अच्छा अरसा बरकरार रह गया हुआ था। तो वो मैंने अच्छा, बच्चे के ज़हन में होता है कि ठीक है बाले हैं, ऊपर सिरकियां हैं, आप लेटे हुए, उसके नीचे शहतीर है, वो आप नीचे से देख रहे हैं, लेकिन ये क्या है? ख्याल ही नहीं आया कि किससे पूछा जाए, अम्मी से या अब्बा से, कि ये क्या है। लेकिन वो हार जो था वो लटकता हुआ पाया गया। तो अब जनाब छत के एक बाले के अंदर वो परोया हुआ था, तोड़ा भी नहीं जा सकता था। अपना घर जो था वो भी अपना ही था, खैर, लेकिन अपना घर जब बनाने की नौबत आई तो बाजी जो हैं वो एक हार उन्होंने हाथ में पकड़ा हुआ इस तरह का आर्टिफिशियल, तो वो आ गई। तो अब हुआ ये है कि अब वो बालों की जो छतें होती थी, कड़ियाँ भी होती थी उसमें, वो कहा जाता है वो जो वो एक दरख्त होता है मुकामी तौर पे, उसकी वो टेढ़ी मेढ़ी शाखें जो होती हैं मोटी, उनको करके किया जाता है। लेकिन ज़ाहिर है उसकी जगह आ गया आपका लंटरा, ठीक है। तो अब बालों वाली छत तो फारग हो गई, तो अब ये हार कहाँ लटकाया जाए? इसे दरवाजे की दहलीज पे लटका दिया। अच्छा, ये उस मोहब्बत का, उस एसोसिएशन का, या उस ताल्लुक के रिवाइवल का इजहार है जो उस बेटी का या बहन का इस घर के साथ है। तो वो लेके आती है हार के, जनाब आज जो है ना वो घर की तमीर जो है वो एक अहम मरले पे पहुंच गई है। तो मैं भी, और उसको फिर जो भी किसी की हैसियत हो उसके मुताबिक, कोई मतलब कि कुछ लोग सूट दे देते हैं, कुछ लोग कैश दे देते हैं अपनी बेटियों और बहुओं को, तो उसको फिर यूं रुखसत किया जाता है। ये एक किरदार है बेटी के अंदर, घर बेटी का घर की तामीर के अंदर। तो वो जनाब वो जब छत लंटर की शुरू हो गई, पक्की छत, तो अब वो हार कहाँ डालें, तो दहलीज में डाल दिया गया। अच्छा, हमारे बचपन तक दहलीजें बना करती थी मतलब लकड़ी की ना, अब वो भी रिवाज खत्म हो गया। तो अब मैंने देखा बाज घरों के अंदर ना
وہ جو ٹی آر کی جو دہلیز بنایا جاتا ہے جس میں دروازہ لگنا ہوتا ہے اس کے اوپر لوگ انڈیکیٹ کر دیتے ہیں, لٹکا دیتے ہیں وہ والا. تو یہ ایک آپ اسے ایک کلچرل سمبل کہہ لیں, لیکن یہ کلچرل سمبل اس بات کا انڈیکیٹو ہوتا ہے کہ یہ گھر بیٹیوں والا, ٹھیک ہے, اور ہم اپنی بیٹیوں کی قدر, اس پوائنٹ کی طرف میں آپ کو لانا چاہ رہا ہوں کہ یہ پورا یہ ہے کیا چیز, یہ اس چیز کا اظہار ہے. اب آ جائیے جو ہے, اب آپ کہیں گے کہ میں یہ ساری فلسفی اور یہ ساری کلچرل سمبلزم کی طرف کیوں چلا گیا ہوں. ہماری چیف منسٹر ہیں مریم نواز شریف, اور ویسے تو وہ نواز شریف صاحب کی صاحبزادی ہیں, لیکن وہ مطلب کہ 12 کروڑ جو لوگ بستے ہیں اس صوبے کے اندر, اگرچہ اس کی آبادی ہمارے خیال میں کم کر کے دکھائی گئی ہے سینسس کے اندر, اس سے زیادہ لوگ بستے ہیں یہاں پہ, لیکن چلیں اگر ہم سرکاری اعداد و شمار بھی مان لیں تو 12 کروڑ لوگوں کے فیڈریٹنگ یونٹ کے اوپر جو پورے وفاق کو چلاتا ہے اور لے کے چلتا ہے. پاکستان کی اکانومی کب چلتی ہے؟ جب پنجاب چلتا ہے. پاکستان کے اندر کوئی پروڈکٹ کب مقبول ہوتی ہے؟ جب پنجاب کا کنزیومر اس کو خریدنا شروع کرتا ہے تو وہ پروڈکٹ چلتی ہے. بھلے محسن میچ فیکٹری پشاور کی ماچس ہی کیوں نہ ہو, اگر پنجاب لاہور کے اندر 2 ماچس کی فیکٹریاں لگ گئیں تو وہ بند ہو جائے گی. وہاں پہ وہ بند ہوئی ہے میرا خیال ہے, لیکن چلتی وہ تب ہی ہے جب وہ آگے لاہور میں یا ملتان میں یا پنڈی میں بکتی ہے وہ ماچس فیکٹری, تب ہی چلتی ہے, ٹھیک ہے نا. کراچی کے اندر احمد کا اچار تب ہی چلتا ہے جب پنجاب کے اندر اس کے ٹرک بھر کے آنے شروع ہوتے ہیں. تو پنجاب جب چلتا ہے تو پورے ملک کی اکانومی چلتی, اور اس اکانومی کو ایک بیٹی, جس بات کی طرف میں آپ کو لانا چاہ رہا تھا. دیکھیے انہوں نے ایک سکیم متعارف کروائی اور بڑی آسان سکیم ہے, مجھے بہت اچھی لگی کہ جناب آپ گھر بنانا چاہتے ہیں, آپ کے پاس جگہ ہے تو یہ لیجئے 15 لاکھ روپے, 7.5 لاکھ کی ایک ساتھ تو بنائیے, کم از کم اب چھت تک تو ضرور پہنچ جائے. چھت کے بعد ہوتے ہیں بیل بوٹے, کوئی اس کے اوپر جتنی مرضی لاگت لگا لے. آپ 15 لاکھ میں آپ نے چھت بنائی ہے, آپ 50 لاکھ لگا دیں اس کی اندر, لیکن 15 لاکھ کے اندر 3.5 مرلے یا 5 مرلے کے اندر بھی ایک ایسا انفراسٹرکچر کھڑا ہو جائے گا جہاں پہ آپ فوری طور پہ منتقل ہو کر کرائے سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. تو جو کرایہ آپ دے رہے تھے وہ آپ جو ہے وہ ادا کرنا شروع کر دیں قسط کے طور پہ, اور یوں جتنے بھی سالوں میں وہ قسط ادا ہوگی اس کے بعد آپ مالک بن جائیں گے. درمیان میں اللہ تعالیٰ کشادگی دے دے, اور دیتا ہے رب میرا کشادگی, تو آپ اس کے اندر جو بھی بیل بوٹا کرنا ہے وہ کرتے رہیے, لیکن کم از کم اپنے گھر کے اندر بیٹھنے کا جو ایک احساس ہوتا ہے اور جو ایک فیلنگ ہوتی ہے اس کو تو جا کے آپ انجوائے کیجئے. اپنا گھر جو ہوتا ہے, مجھے یاد ہے ہمارے ایک دوست ہیں پچھلے دنوں, ان کی صاحبزادی کی شادی بھی ہو گئی کینیڈا کے اندر, وہ جرنلسٹ تھے لاہور میں, تو پریس کلب کے سیکرٹری بھی رہے, صدر بھی رہے, سیکرٹری میرا خیال رہے یا صدر رہے, اور ہمارے ساتھ ہائی کورٹ رپورٹنگ کیا کرتے تھے. تو وہ فرمانے لگے کہ ہم نے جو ہے, میرے محلے دار بھی تھے, کہنے لگے کہ, اور میں جب شفٹ ہوا تو وہ پہلے وہاں پہ مقیم تھے, تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا کہ آپ نے گھر کیسے بنایا؟ تو انہوں نے کہا پہلے دن جب ہم یہاں پہ شفٹ ہوئے تو باہر دروازہ نہیں لگا, فرش کچے تھے, پلستر کچھ دیواریں ہو گئی تھیں, کچھ نہیں ہو پائی تھی, پیسے ختم ہو گئے تھے, کرایہ دیا نہیں جا رہا تھا, تو ہم وہاں پہ شفٹ ہو گئے اور باہر ایک چادر ٹانگ دی دروازے گیٹ کے اوپر نا, جہاں پہ اصولی طور پہ گیٹ لگ کے لاک ہونا چاہیے تھا, اور ہم نے جتنا کہ سامان ضرورت کا تھا وہ کھول لیا, باقی پیک ہی پڑا رہا. اور صبح میں اٹھا تو میں اتنا خوش تھا اس دن, اپنے بچوں کو میں اسکول چھوڑنے گیا موٹر سائیکل کے اوپر, وہ جو اپنے گھر کی فیل تھی وہ بیان کر رہے تھے. بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت رنگ لگایا, کینیڈا چلے گئے, وہاں پہ جا کے سیٹل ہو گئے, موو کر گئے. ہاں, اپنی اچھی تصویریں بھی لگاتے رہتے ہیں وہاں پہ, میڈیا پہ پروگرام بھی کرتے رہتے ہیں. تو خیر, میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اپنے گھر کی فیلنگ ہی بہت ہوتی. مریم نواز شریف صاحبہ کو اس کا اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے یہ جن لوگوں کے ساتھ یہ ہیلپ کی ہے ان کی طرف سے ان کے لیے کتنی دعائیں نکلیں. ہر چیز ووٹ کے لیے نہیں ہوتی, یہ ایک ایسا انیشیٹو ہے, اور اس میں جو اس کے اوپر مارک اپ ہوگا پنجاب بینک آف پنجاب کا, وہ پنجاب حکومت ادا کرے گی. تو بہرحال
مجھے وہ والی چیزیں یاد آئیں تو پھر میں نے اس انیشیٹو کا جائزہ لینا شروع کیا. تو میرا تھاٹ پروسیس کچھ یوں چلا. میں نے کہا آپ سے شیئر کی جائے, اچھی باتیں بھی کرنی چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق.